موجود ہے اور یہاں پہ آج جو کشمیر کی سابقہ وزیر مہبوبہ مفتی سڑک پہ آئی ہے اور فلسطین اور اسرائیل میں جو پچھلے کئی دنوں سے لگاتار جنگ چل رہی ہے اس کے خلاف یہاں پہ احتجاج کیا جا رہا ہے بالکل سری نگر کے لال چوک پی ڈی پی آفس کے باہر ہم موجود ہیں اور یہاں پہ پی ڈی پی کے ورکرز کے ساتھ ساتھ سابقہ وزیر اعلی مہبوبہ مفتی سڑک پہ آئی ہے اور احتجاج کیا جا رہا ہے تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے پلسٹائن کا جو فلیگ ہے وہ مہبوبہ مفتی کے ہاتھ میں ہے اور یہاں پہ احتجاج کیا جا رہا ہے اور پولیس بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ احتجاج کو آگے چلنے نہ دیں لیکن یہاں پہ پی ڈی پی کے ورکر کے ساتھ ساتھ مفتی صاحب کے وزیر اعلی مہبوبہ مفتی جو ہے اس پروٹیسٹ کو لیڈ کر رہی ہے اور یہی نعرہ ہے اسرائیل گو بیک گو بیک اسرائیل گو بیک اور پلسٹائن میں جو پچھلے کئی دنوں سے لگاتار جو ہے جو بمباری ہو رہی ہے جس میں بہت ساری جانیں بھی ضائع ہو چکے ہیں اسرائیل اور پلسٹائن کے درمیان پچھلے کئی دنوں سے جنگ چل رہی ہے جس میں دونوں طرف سے کافی زیادہ نقصان ہوا ہے لیکن آج جموں کشمیر کی سابقہ وزیر اعلی کے ساتھ ساتھ جو پی ڈی پی کے ورکرز ہیں وہ یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں اور پلسٹائن کے حق میں یہاں پہ اس پروٹیسٹ کو نکالا گیا ہے اور جموں کشمیر کی سابقہ وزیر اعلی مہبوبہ مفتی جو ہے یہاں پہ اس پروٹیسٹ کو لیڈ کر رہے ہیں اور یہ آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے یہاں پہ جو ہے جو پی ڈی پی کے ورکرز کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کی سابقہ وزیر اعلی مہبوبہ مفتی جو ہے وہ یہاں پہ اس پروٹیسٹ کو لیڈ کر رہی ہے ہماری ساتھ ہے اسرائیل کے قاتلوں فلسطین کو خالی کرو اسرائیل ہم ہمارے ساتھ ہے ہم ہمارے ساتھ ہے بس بس یہاں پہ بھائی یہاں تو ٹھیک ہے بس بس یہاں پہ بھائی ہماری ساتھ ہے اسرائیل کے قاتلوں فلسطین کو خالی کرو شکریہ go back